بسم الله الرحمن الرحیم. میں پاکستان بیت المال جس میں ٹرانسپرنٹ ہینڈ علی میڈیکل سینٹر کے ذریعے ڈاکٹر جوہر کے ذریعے حوالہ کیا, میں اس کا بہت مشکور ہوں اور الحمدللہ ہماری بچی بالکل ٹھیک ٹھاک ہے اور میں اس کا بہت مشکور ہوں جنہوں نے ہمارا ساتھ تعاون کیا, اور اس کا ان کا بہت بہت شکریہ. مہربانی.